الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انتہائی عزتوں کے لائق حضرت قبلہ قاضی محمد عبدالعزیز چشتی صاحب مدد اللہ العالی پیر طریقت رہبر شریعت حضرت قبلہ پیر سید عارف حسین شاہ صاحب جیلانی پناک شریف اور ہم سب کے محبوب یہ اسم با مسمی ما شاء اللہ جی بالکل یہ اگر محبت نہ بھی کرے تو ہمیں پھر بھی محبوب ہی کہنا پڑتا ہے نام ہی ماں باپ نے ایسا رکھا ہے سید ذبیح مسعود شاہ صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں مفصل نعت انشاءاللہ وہی آپ کو سنائیں گے مجھے تو جو حکم دیے گئے میں انشاءاللہ ان حکموں کی تعمیل میں اپنے لکھے ہوئے مشہور زمانہ کلام دو دو چار چار شعر قائد صاحب نے جو مجھے وقت عنایت کیا ہے اس میں میں پیش کروں گا اور جتنے لوگ بیٹھے ہیں سب محبت سے حضور کی بارگاہ میں بلند آواز سے درود و سلام کا نذرانہ ذرا اتنی بلند آواز سے پیش کریں آگے بھی علماء کافی کوشش کی تھی ماشاء اللہ پر تسی بھی اپنے کول نے پکے ہو تسی کو تسی بھی لگے رہو تے اسی بھی چپ کر کے بیٹھے رہ سکتے ہیں انشاءاللہ تو کشمیریوں میں بھی کشمیری ہوں صرف یہ ہے کہ میرا ضلع تھوڑا سا دوسرا ہے مظفرآباد کا لیکن میں یہ توقع رکھتا ہوں کہ آپ میرے بعد جو آنے والے لوگ ہیں ان کو کم از کم یہ گلہ نہ ہو کہ بھئی بٹر والے بولنے ذرا ایک دفعہ مل کے بولو نا سارے سبحان اللہ اس میں یہ اپنی بھی لاج رکھے ہو تو میرے کے بھی لاج رکھے ذرا مل کے حضور کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کیجیے پڑھیے صلی اللہ علیہ
اس دفعہ وہاں بھی ماشاءاللہ نیوٹن میں پڑھی عقید المثال کی رات کانفرنس ہوئی اور وہاں میں نے ایک کلام پڑھا وہ میں نے عطا بھائی کے حکم پہ پڑھا رکھا باقی جو بھی پڑھے یہ آج کلام آپ نے لازمی پڑھنا ہے وہ باوجود تھا اس کو چھوڑیں میں اسی کلام سے آغاز کرتا ہوں شرمانا نہیں یہ شرم کا کام نہیں یہ عزت والے لوگوں کا کام ہے رسول اللہ کی نعت پڑھنا سارے شامل ہو جائیں
کسی ملک میں بھی ہو جب یہ شعر پڑھتا ہوں یہ جملے ضرور کہتا ہوں میں نے یہ جملے حفظ کر لیے ہیں ویسے تو میں حفظ نہیں ہوں پر ان جملوں کا حافظ ہوں کہ جب مرزا غلام احمد قادیانی نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کیا پورا ہندوستان پیروں اور مولویوں سے بھرا ہوا تھا ایک جناب باہر نکلا جسے غوث پاک کا بیٹا میرے علیشا کہتے ہیں میں اس در کا غلام اپنی نسبت کا اظہار کر رہا ہوں خواجہ دلوں میں اترے ہوئے سبحان اللہ اور یہ ایسے نہیں اترتے میرا ایمان ہے حضور قبول کرتے ہیں سینکشن دیتے ہیں تو تب یہ شعر دلوں میں اترتے ہیں میں مدتوں سے جا رہا ہوں 48 سال میرا تعلق ہے قبلہ اس تو میری عمر کا بھی اندازہ لا سکتے ہیں تسی قاضی صاحب کے ساتھ لیکن جب بھی لیوٹن میں جاتے ہیں ایک نعت مجھے ضرور پڑھنی پڑتی ہے وہ میں پڑھ پڑھ کے خود نہیں تھک گیا لیکن قاضی صاحب کہتے ہیں نہیں یہ میری دائمی جو ہے جب تک میں رہتا ہوں تم نے یہ پڑھنی ہے تو یہ ان کا حکم ہے یہ آپ نے سنی ہوئی ہے دو چار شعر میں آپ کو سناتا تو وہ جو ہے نا سارے یہ بڑی عام سی نعت ہے آپ بھی بولیں گے انشاءاللہ میرے ساتھ مل کے سبحان اللہ کہہ چھوڑو محبت نہ کرو
10 منٹ میں نے اور پڑھنا ہے اور میں بالکل اپنے وقت کو سمجھنے والا آدمی ہوں. ایک فرمائش ہمارے محبوب جو ہیں ہم سب کے ان کی فرمائش ہے اور اس کے بعد میں ایک سلام آپ کو سناؤں گا حضور کے بچوں کی بارگاہ میں. اس کے بعد میں اجازت چاہوں گا انشاءاللہ. یہ ہمارا اپنا گھر ہے, جب بھی محفل ہوتی ہے ضرور ادھر آتے ہیں, لیکن ایک فرمائش اور یہ فرمائش بھی جو پوری دنیا میں فقیر کا یہ لکھا ہوا کلام پڑھا جا رہا ہے الحمدللہ. سبحان اللہ, دیکھو نا بٹا لے ہو. Yeah.
آپ کی جان چھوڑ دوں. ایک سلام ایک ہمارے دوست ہیں فاروقی صاحب, انہوں نے لکھا ان کی بارگاہ میں, بڑی اچھی زمین تھی, بڑا اچھا ان کے, تو میرا دل کیا میں نے اس زمین پہ کچھ اشعار کہے ہیں, کچھ 14-15 شعر کہے ہیں, لیکن میں 4-5 شعر آخر میں. تھوڑا پتر ہوئے نا پاویں اس قابل نہ بھی ہوئے تو پیوں تو چنگا لگنا نا میرا پتر ہے. تو کیا خیال ہے سیدہ فاطمہ زہرا کے بچوں کی, اس گھر کے بچوں کی بات کی جائے تو سیدہ پاک خوش ہوتی ہے. 3-4 شعر میں آپ کو سناتا ہوں پنجابی کے شعر, پنجابی مجھے لکھنی تو آتی نہیں ہے لیکن چند شعر میں توجہ کے ساتھ اگر آپ سنیں گے تو انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا حضور کے بچوں کی بارگاہ میں. یہ میں آخری کلام پیش کروں گا اور اس کے بعد پھر نہیں جانا چاہوں گا, ذرا مل کے کہیں نا سبحان اللہ. ہاں تین دن میں چاہتا ہوں سب کو میدان کربلا میں لے کے چلے جاؤں, تین دن اللہ
میری